بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام ویورز کو، دیکھنے اور سننے والوں کو، تمام احباب کو، تمام بھائیوں کو جو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ میرے مرغیاں ہیں آسٹرالورپ اور RIR۔ ابھی ماشاءاللہ یہ جوان ہیں، بریڈر ہیں، بریڈ دے رہی ہیں روزانہ ڈیلی بیس پہ۔ انڈے بھی شروع کر دیے انہوں نے، 4-5 مہینے پہلے میں نے لی تھی۔ تو ابھی میرا ارادہ ہے ان کو جو ہے نا فروخت کرنے کا۔ جس بھائی کو بھی یہ چاہیے یا جو شوق رکھنا چاہتا ہے تو انشاءاللہ باریات دے دیں گے۔ ان کی ویکسین وغیرہ بھی ہوئی ہے اور ہیلدی ہیں ماشاءاللہ۔ جب میں نے لی تھی بہت چھوٹی تھی، ابھی تو ماشاءاللہ اچھی خاصی ہو گئی ہیں، بڑی ہو گئی ہیں ابھی ماشاءاللہ۔ اور ایک مرغا بھی ہے، یہ اچھی نسل کا ہے۔ جیسے آپ بھائیوں کو معلوم ہے کہ یہ جب انڈے شروع کرتی ہیں تو دیتی رہتی ہیں۔ تقریباً میں بھی سنتا رہتا ہوں کہ 300 سے اوپر جو ہے نا انڈے دیتی ہیں، اور ان کا گوشت بھی بہت لذیذ ہوتا ہے، دیسی مرغی سے بھی بہتر ہوتا ہے، اچھا ہے ان کا گوشت بھی، اور یہ ویسے بھی خوبصورت لگتے ہیں۔ اصل میں نے جو ہے یہاں جو ہے نا یہ کیٹل فارم بنایا ہوا ہے، تو بچے جب تھے تو اس وقت تو ٹھیک تھے، ابھی یہ بڑی ہو گئی ہیں تو یہ جو ہے نا وہ جانوروں کی کھرلیوں میں چلی جاتی ہیں، ان کا گھاس وغیرہ خراب کرتی ہیں، اور یہ جو ہے اس وجہ سے جو ہے نا میں دینا چاہ رہا ہوں۔ اور کوئی مسئلہ نہیں ہے، میرے پاس جگہ بھی ہے یہاں پہ، لیکن ساتھ فارم بنایا ہوا ہے، تو جب بھی ان کو چھوڑتے ہیں تو یہ ادھر چلی جاتی ہیں بچڑوں کے کھرلیوں میں، ادھر جو ان کو تنگ کرتی ہیں، کیونکہ بڑی ہو گئی ہے نا اب۔ جب بچے تھے اس وقت تو کوئی مسئلہ نہیں تھا، ابھی جو ہے یہ ساری حویلی، ساری جگہ، سارا فارم گھومتے ہیں، اور یہاں مجھے ونڈا وغیرہ بنانا پڑتا ہے، مشینیں ہیں، تو یہاں بھی یہ تھوڑا ڈسٹرب کرتی ہیں۔ تو اس وجہ سے جو ہے یہ مرغیاں برائے فروخت ہیں۔ جس بھائی کو بھی چاہیے وہ ہم سے رابطہ کرے، اور نمبر میں جو ہے ڈسکرپشن میں دے دوں گا مسٹر محمد الیاس کا، وہ ان سے رابطہ کر کے منگوا سکتا ہے۔ انشاءاللہ ہم جہاں بھی ہیں پورے پاکستان میں بھیج سکتے ہیں، یہاں سے سروس موجود ہے، تو انشاءاللہ ہم بھیج دیں گے جس بھائی کو بھی ضرورت ہو۔ انڈے انہوں نے شروع کر دیے ہیں، انڈے دے رہی ہیں، تو ڈیلی بیس پہ جو ہے نا انڈے انہوں نے شروع کیے ہوئے ہیں۔ یہ مرغا ہے ماشاءاللہ، اذان دے رہا ہے، وہ اندر کھڑا ہے، وہ بھی ایک اور مرغا ہے، کچھ مرغی ہیں کچھ مرغے ہیں۔ یہ ایک اور نسل کا مرغا ہے اور ایک چھوٹی سی مرغی ہے۔ تو یہ جس بھائی کو ضرورت ہو انشاءاللہ وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے، اللہ پاک آپ لوگوں کو خوش رکھے،
میری طرف سے سب بھائیوں کو، سب ویورز کو السلام علیکم۔ میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک اور بیل کے بٹن کو، گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر۔